मुमताज़ मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि हिंदू के तासुब ने उनको मुसलमान कर दिया। मुमताज़ मुफ्ती साहब की ज़िंदगी में इस्लाम का कोई ख़ास अमल दखल नहीं था। वो सियासत से भी दरकिनार थे और मज़हब से भी दूर थे। लेकिन जब तक़सीम हिंद का और आज़ादी का वक्त आया और हिंदू का तासुब मुसलमान के ख़िलाफ़ खूब उभरा, तो उन वाक़यात ने मुमताज़ मुफ्ती को सोचने पर मजबूर कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, किताब दोस्त चैनल पे एक दफ़ा फिर से खुशामदीद। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था, आज मैं ये हिंद यात्रा का डिटेल रिव्यू लेके आया हूँ। मुमताज़ मुफ्ती साहब ने अपनी आधी ज़िंदगी तक़सीम हिंद से कबल गुजारी और आधी ज़िंदगी उसके बाद। तो उनका रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हिंदू तबके के साथ इंतहाई करीबी वास्ता रहा। वो, जैसा कि मैं पहले बयान कर चुका हूँ, वो हिंदू के इंतहाई बड़े मद्दाह हैं, मगर आज़ादी के वक्त उनको ऐसी हकीकतों का सामना करना पड़ा जिसकी वजह से उनको हिंदू की हकीकत पता चल गई। तो आज़ादी के 30-32 साल बाद वो इंडिया के सफ़र पे जाते हैं। बज़ाहिरन वो अपनी होम्योपैथी की किताबें ख़रीदने जाते हैं और हज़रत अमीर खुसरो के दरबार पे हाज़री देने जाते हैं। तो इस सफ़रनामे के अंदर उन्होंने गाहे बगाए हिंदू महाराज को मुखातब करके कुछ सवालात किए हैं और कुछ अपनी राय का इजहार किया है। तो मेरी ख्वाहिश है कि मैं आपके साथ कुछ इक़्तिबासात को आपके साथ शेयर करूं। जो पहला इक़्तिबास मैंने चुना है वो उर्दू के हवाले से, वो हिंदू महाराज को मुखातब करके मुमताज़ मुफ्ती साहब फरमाते हैं, महाराज ये क्या किया आपने कि उर्दू का बी मार कर रख दिया। आपने समझा कि उर्दू मुसलमान की ज़ुबान है, लिहाजा इसका नामो निशान ना रहे। ना महाराज, उर्दू मुसलमानों की ज़ुबान तो ना थी। मुसलमानों की होती तो सिंध की होती, मुल्तान की ज़ुबान होती। मुसलमानों की ज़ुबान तो फ़ारसी थी महाराज, जो मुग़लों के दौर में भी राइज थी। उर्दू को तो इसलिए राइज किया गया था कि मुसलमानों का फ़ारस से जो तमद्दनी बंधन है उसे काट दिया जाए, ताकि वो हिंद को अपना देश समझें और बदेशी रंग को त्याग लें। ज़ाहिर है, राब्ता काटने का काम सर अंजाम देने में मुसलमानों का फ़ायदा तो ना था, हिंदियों का फ़ायदा था या मगरबी हुक्मरानों का फ़ायदा हो सकता था। फिर मुसलमान उर्दू को कैसे राइज कर सकते थे? महाराज, आप तो बड़े समझदार हैं, सोच समझ हिंदू कौम की अज़मत का निशान है। आपने ये कैसे समझ लिया कि उर्दू मुसलमानों की ज़ुबान है? चलिए मान लेता हूँ कि उर्दू मुसलमानों की ज़ुबान है, लेकिन ये भी तो सोचिए, क्या ज़ुबान काटने से मुसलमान कट जाएगा? इतना गुस्सा भी तो अच्छा नहीं महाराज। आपकी कौम में सब्र है, तहम्मुल है, बर्दाश्त है, लेकिन मुसलमान का नाम आते ही ये सब औसाफ क्यों मालूम हो जाते हैं? तो दोस्तों, जो दूसरा इक़्तिबास मैं आपके साथ शेयर करूँगा वो इस हवाले से है कि जब ये ज़ायरीन जो पाकिस्तान से इंडिया गए हज़रत अमीर खुसरो के दरबार पर हाज़िरी देने के लिए, ये जब पहली दफ़ा दिल्ली में दाखिल हुए बस में बैठ के, तो इनके वहाँ पे क्या मुशाहिदात थे। यहाँ पे मुमताज़ मुफ्ती साहब इंतहाई सिनेमैटिक अंदाज़ के अंदर एक बात बयान करते हैं और उस बात में वो ज़िक्र करते हैं दिल्ली पे मुसलमानों की छाप का। तो आइए मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ज़ायरीन मजाक उड़ा रहे थे, कहके लगा रहे थे, एक दूसरे को छेड़ रहे थे जैसे स्कूल के बच्चे आधी छुट्टी पर हों। उनकी तवज्जो गिरदोपेश पर ना थी, निगाहें बाज़ार पर ना थी। वो दिल्ली को देख नहीं रहे थे, सिर्फ इसे महसूस कर रहे थे। दिल्ली की फ़ज़ा में सांस ले रहे थे, मतवज्जा हुए बग़ैर दिल्ली के बाज़ार से गुज़रने का लुत्फ़ ले रहे थे। फिर दफ़ातन एक धमाका हुआ, जैसे थिएटर पर स्टेज पर से पर्दा उठने से पहले पटाखा चलता है। गोया स्टेज से पर्दा उठ गया। मेरे दाएं हाथ एक सुर्ख सी चीज़ उभरती चली गई, ऊपर और ऊपर और ऊपर, हत्ता कि वो सारी फ़िज़ा पर छा गई। यूँ जैसे कोई गुलीवर उठकर खड़ा हो गया हो और बोनों पर छा गया हो। हमारी बस में बैठे हुए तमाम ज़ायर, सड़कों पर चलते हुए लोग, इमारतें सब बोनों में बदल गई। मैंने घबरा कर बाएं हाथ की तरफ देखा। अरे ये क्या? वही सुर्खेवला बाएं हाथ आ खड़ा हुआ। डर कर मैंने फिर से दाएं हाथ की तरफ देखा। वो इधर भी जू का तू खड़ा था, इधर भी उधर भी। या अल्लाह, ये क्या शय है जिसने हमें चारों तरफ से घेर लिया है, हाईजैक कर लिया है?
اونچے اونچے مینار، بڑے بڑے گنبد، دیواریں ہی دیواریں، نیچے کرسی، اتنی اونچی کرسی، اس کے نیچے کھلونوں سے مکانات، گٹھ مٹیے انسان، رینگتے ہوئے رکشے، موٹریں۔ پھر اس سرخ ہیولے نے کانوں پر ہاتھ رکھے اور ایک دل دہلا دینے والی آواز گونجی، اللہ اکبر! ساری فضا گونجنے لگی، ہوا تھرا اٹھی۔ میں نے پہلے بھی چند ایک بار دلی کی جامع مسجد کو دیکھا ہے، ان دنوں وہ اتنی بڑی نہ تھی، عظیم نہ تھی، مہیب نہ تھی، تمام شہر پر چھائی ہوئی نہ تھی۔ تو ناظرین، اس طریقے سے وہ آگے ہندو مہاراج کو پھر سے مخاطب کرتے ہیں اور اسے اس بات کا احساس دلاتے ہیں کہ دلی کبھی بھی ہندو کی نہیں ہو سکتی، دلی ہمیشہ ہمیش مسلمان کی رہے گی۔ مہاراج، یہ کیا کیا آپ نے؟ آپ تو اکھنڈ بھارت کے دیوانے ہیں، رام راجیہ کے خواہاں ہیں، ہند کی پرانی عظمت کو اثر نو بیتنے کے خواہش مند ہیں۔ یہ کیا کیا آپ نے کہ دلی کو ہند کی راجدھانی بنا لیا؟ اس دلی پر تو کبھی بھارت کی چھاپ نہیں لگ سکتی، یہ دلی تو ہمیشہ مغلوں کی رہے گی، مسلمانوں کی دلی۔ اس عظیم مسجد کے مینار تو ہمیشہ اللہ اکبر الاپتے رہیں گے، اس لال قلعے سے تو ہمیشہ با ملاحظہ ہوشیار کی آوازیں گونجتی رہیں گی۔ مہاراج، آپ کو تو چاہیے تھا کہ اس مسجد اور قلعے کو کرین سے اٹھوا کر کسی عجائب گھر میں رکھوا دیتے تاکہ یہ دلی آپ کی دلی بن سکے، لیکن نہیں، صرف جامع مسجد اور لال قلعے کی بات نہیں، یہاں تو قدم قدم پر مسلمانوں کے نقشے کف پا موجود ہیں، مقبرے ہیں، مینار ہیں، باغات ہیں، محرابیں ہیں، ڈیوڑیاں ہیں۔ آپ کیا کچھ کرین سے اٹھوا کر عجائب گھر میں پھینکوائیں گے؟ یہ سانپ جو گزر گئے ہیں اتنی لکیریں چھوڑ گئے ہیں کہ کبھی مٹائے نہ مٹ سکیں گی۔ خالی بادشاہوں کی بات نہیں، یہ شہر تو ان ولیوں اور قطبوں کے مزاروں کا شہر ہے، ان داتاؤں کا شہر ہے جن کی دین محدود نہ تھی، جن کے دوار سے ہندو، سکھ، بدھ، مسلمان سبھی جولیاں بھر بھر کر لے جاتے تھے۔ یہی لوگ ہند کے فاتح تھے مہاراج، یہی وہ تلواریں تھیں جنہوں نے ہند کو فتح کیا، اپنے اسلامی کردار کی عظمت سے لوگوں کے من مو لیے، دان پن کے دریا بہا دیے، اونچ نیچ کے فرق مٹا دیے۔ ہندویت نے جو ذات پات کی کلگی سر پر سجا رکھی تھی اسے مٹی میں رول دیا۔ اسی طریقے سے ممتاز مفتی صاحب ہندو کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں اور پھر آگے چل کر اس کتاب میں ایک مقام پہ، اور وہ ہندو پانی کیا ہوا؟ میں نے کہا وہ بالٹی اور گڑوی، وہ بانس کی اتنی لمبی نالی اور وہ اونٹ یاد ہے؟ ہاں مجھے یاد ہے۔ وہ ہنسا، لیکن اس نے ادھر ادھر دیکھ کر کہا یہاں تو ہندو پانی نظر نہیں آتا۔ یار اشفاق حسین، مجھے تو یہاں ہندو ہی نظر نہیں آتا، تم پانی کی بات کر رہے ہو؟ ہاں، وہ مسکرایا، وہ ہندو نظر نہیں آتا۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ نئی نسل نے ہندو کا گلا گھونٹ کر اسے زمین میں دبا دیا ہو؟ میں نے پوچھا۔ اشفاق حسین ہنس پڑا، نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، ہندو کا گلا کوئی نہیں دبا سکتا، صدیوں سے کوئی نہ دبا سکا، بدھ آئے، مسلمان آئے، سکھ آئے، انگریز آئے، ہندو کا کوئی بال بیکا نہ کر سکا۔ نئی نسل کی کیا حیثیت؟ سچ کہتے ہو، میں نے جواب دیا۔ ہندو پانی بدل سکتا ہے، وہ بولا، ظاہری برشت بدل سکتی ہے، لیکن صدیوں سے دلوں میں بیٹھی ہوئی برشت کیسے بدل سکتی ہے؟ صدیوں سے خون میں رچی ہوئی اونچ نیچ کیسے بدل سکتی ہے؟ اشفاق حسین یوں چھڑ گیا جیسے بھیڑوں کا چھتا چھڑ جاتا ہے۔ وہ بولے جا رہا تھا، تم نے دلی کے مسلمانوں کو دیکھا ہے کیا؟ ان کے چہروں پر خوف، بے بسی، بے چارگی کا عالم دیکھا ہے کیا؟ انہیں دیکھو، صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ہندو نہیں بدلا۔ تم نے ان ہریجنوں کو دیکھا ہے جو ہمایوں کے مقبرے کے سامنے پیومنٹ پر ڈیرا ڈالے بیٹھے ہیں؟ ان کی گردنیں یوں چھاتی پر لٹکی ہیں جیسے ابھرنے کی طاقت نہ رہی ہو۔ وہ ہر آہٹ پر چونکتے ہیں اور سہم کر ایک طرف ہو جاتے ہیں تاکہ کسی رس چلتے ہندو کی حقارت کا شکار نہ ہو جائیں۔ بولو بولو، وہ چلایا، تم خود کو ادیب سمجھتے ہو کیا؟ سمجھتے ہو تو کیا یہ تفصیلات تمہیں نظر نہیں آتی؟ تم ہندو کا چہرہ براہ راست کیوں دیکھتے ہو؟ اس کے چہرے کا دل سے کوئی رابطہ نہیں، یہ رابطہ صدیوں سے ٹوٹ چکا ہے۔ شاید تم ٹھیک کہتے ہو، میں نے جواب دیا۔ ہندو کو نہ دیکھو، گرد و پیش ان لوگوں کو دیکھو جن کی تقدیریں ہندو کے ہاتھ میں ہیں۔ تم نے امرتسر کے سکھ کو دیکھا تھا نا؟ دیکھا تھا۔ دیکھتے تو کبھی نہ کہتے کہ ہندو مر گیا ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ سکھ اپنے نگر میں، اپنے صوبے میں یوں دبا ہوا ہے جیسے لتاڑا گیا ہو، ابھر نہ سکتا ہو؟ تو دوستو، ممتاز مفتی صاحب کا یہ سفر نامہ اسی طریقے سے
ہند حکومت کی پالیسیز پہ اور ان کی مسلمانوں اور اپنی اقلیتوں کے رویوں کے پہ تنقید ہے، بھرپور تنقید ہے، اور یہ سفر نامہ 80 کی دہائی کا ہے۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج اس کتاب کے شائع ہونے کے 30-40 سال بعد بھی یہ باتیں عین درست ہیں اور اقلیتوں کا انڈیا کے اندر کوئی حال۔ تو دوستو یہ تھا اس کتاب کا بک ریویو، اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آئندہ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔